व्यूअर्स आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं समरी जो है इस ड्रामा की द विंटर्स टेल की। इसको डिटेल से डिस्कस करते हैं ताकि आप लोगों के कॉन्सेप्ट्स जो हैं वो बेहतर तौर पे क्लियर हो सकें। तो सबसे पहले ये जो ड्रामा है ये 1610 और 1611 एडी के दरमियान जो है वो लिखा गया है। और फर्स्ट ये प्रेजेंट किया गया ग्लोब थिएटर के अंदर 15 मई 1611 को। और इसके थीम जो है इसका द ट्रिम्फ ऑफ टाइम है, यानी वक्त की फ़तह। मिसअंडरस्टैंडिंग्स एंड डाउट्स इसके अंदर बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। सक्सेस ऑफ लव है, जेलसी है। तो ये सारे इसके अंदर जो है वो इसके थीम्स हैं। स्टोरी इसकी कुछ इस तरह से है कि दो बादशाह होते हैं। एक का नाम पोलियाक्जन्स है जबकि दूसरे का नाम लियोन्स है, और वो दोनों आपस में बहुत अच्छे फ्रेंड्स होते हैं। और लियोन्स जो है वो दावत देता है पोलियाक्जन्स को कि वो उसके पास आए और कुछ वक्त गुजारे, और वो उसके पास आ जाता है और रहने लग जाता है। ऐसे ही वक्त गुजरता जाता है और जो है यानी वो काफ़ी अच्छा टाइम गुजारते हैं। तो अब पोलियाक्जन्स कहता है कि मैंने वापस जाना है, काफ़ी टाइम गुजर जाता है और उसे वापस कहता है मैंने जाना है। तो लियोन्स उसे बहुत कहता है कि यार रुक जाओ, कुछ दिन बाद जो है तुम चले जाना। तो उसमें पोलियाक्जन्स इसरार करता है नहीं कि स्टेट मैटर्स हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उसे वापस जाना होगा। अब दूसरा लियोन्स जो है वो देखता है कि पोलियाक्जन्स जो है वो नहीं मान रहा, तो वो अपनी वाइफ से कहता है कि वो जो है वो कहे पोलियाक्जन्स से कि वो यहाँ पे रुक जाए और कुछ टाइम और रुके। तो उसकी वाइफ जाती है और उससे कहती है कि रुक जाओ, तो वो उसके इसरार पे रुक जाता है। तो अब यहाँ से ना स्टोरी टर्न लेती है और डाउट आ जाता है यानी कि लियोन्स के माइंड में कि इसका और उसकी बीवी का जो है कुछ रिलेशन चल रहा है पोलियाक्जन्स के साथ, और इन लोगों का कोई अफेयर है, और वो उनके ऊपर अडल्ट्री और इस किस्म के जो है वो उसका जूं जूं सस्पेक्ट ग्रो करते हैं, तो उसका जो है वो उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा देता है। अब जो किंग है लियोन्स वो बहुत ज़्यादा यानी हैरानगी का शिकार होता है कि अचानक से उसके दोस्त ने कैसे फ़ैसला बदल लिया, उसकी बीवी ने उसे कायल कर लिया। तो फिर राइटर यहाँ पे शेक्सपियर जो हैं वो ये कहते हैं कि बाज़ औक़ात शक जो है वो रिश्तों को, मज़बूत से मज़बूत रिश्तों को तबाह कर देता है। और यही होता है कि उसकी बीवी जो है वो हमला होती है और वो समझता है कि इसका यानी कि किंग पोलियाक्जन्स के साथ कोई अफेयर है। तो इससे उसका शक जो है वो बढ़ता जाता है और वो समझता है कि ये बच्चा जो है उसके पेट में वो भी नाजायज़ है। और क्योंकि शक जो है वो इंसान को अंधा कर देता है, तो उसके मनफी जज्बात जो हैं वो दिन ब दिन बढ़ते रहते हैं। और वो उसे उकसाते रहते हैं कि वो पोलियाक्जन्स को यानी मार दे। और फिर उसकी दोस्ती जो है वो सोचता है कि मेरा बड़ा अच्छा दोस्त था, ये ऐसा नहीं कर सकता, लेकिन फिर भी शक उसे अंधा कर देता है। और पोलियाक्जन्स जो है वो फिर आखिरकार पोलियाक्जन्स को मारने का फ़ैसला कर लेता है। और इसमें उसका एक जो वफ़ादार मुलाजिम होता है कैमिलो, उससे कहता है कि वो जो है वो यानी बादशाह यानी वो उसे जो है वो जहर दे के पोलियाक्जन्स को मार दे, कैमिलो यानी उसको बादशाह को मार दे। तो वो जो कैमिलो है वो बड़ा वफ़ादार होता है लेकिन बड़ा एक बाज़मीर इंसान होता है। तो वो पोलियाक्जन्स को बताता है कि इस तरह से लियोन्स उसे मारना चाहता है, और वो उसे भगा देता है वहाँ से और ख़ुद भी फ़रार हो जाता है। इस तरह इनके फ़रार पर जो है वो लियोन्स और ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और वो अपनी बीवी के ऊपर जो है वो सरकारी तौर पे इल्ज़ाम लगा देता है, और उससे उसके बच्चे के ऊपर भी नाजायज़ होने का इल्ज़ाम लगा देता है और उससे अपनी बीवी को जेल में डाल देता है। और जबकि जो बाकी लोग होते हैं, जो उसके शुरफा होते हैं, उसकी जो यानी मजलिस के, वो उसे मना भी करते हैं। और ओरेकल्स ऑफ डेल्फी एक रूहानी और अदयाती मरकज़ है, वहाँ पर भी दो मसाहिबीन को भेज देता है ताकि वहाँ से वो कुछ पता करके आएँ और सारी मालूमात करें। तो उन दोनों के नाम जो हैं क्लियोमन्स और डायोन होते हैं। और उनको वो जब वापस आते हैं तो वो भी उस की बीवी और उसके बच्चे की बेगुनाही का जो है वो सबूत देते हैं और बताते हैं कि वो बेगुनाह है। अब वो जो बंदे यानी कि जो वापस आए थे ओरेकल ऑफ डेल्फी से, वो उन्होंने भी जो है वो ओरेकल के अल्फाज को दरबार में यानी कि जब पेश किया गया मलका हरम्योन को, तो उन्होंने भी वहाँ पे सुनाए और बताया कि ये जो है वो उसकी जो बीवी हैं वो बेगुनाह हैं, और पोलियाक्जन्स भी बेगुनाह हैं, और कैमिलो भी बड़ा ईमानदार आदमी है। तो लियोन्स उस वक्त और लियोन्स का उस वक्त तक कोई वारिस नहीं होगा जब तक कि उसकी खोई हुई बेटी उसे नहीं मिल जाती। तो लियोन्स इस पे भी यकीन नहीं करता और इसको भी जो है वो बेबुनियाद करार दे देता है। और
جب اس کی بیٹی ہوتی ہے تو وہ جو ایک ممائلس اس کا جو ہے وہ ایک اب جو میمائلس ہے اس کا بیٹا وہ بھی کسی بیماری کا شکار ہو کے جو ہے وہ مر جاتا ہے یا خودکشی کر لیتا ہے اس طرح سے. اور جو اس کی بیوی ہے وہ بھی اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھتی ہے. اور اس کی دوست جو ہے پالینا جو ہے وہ بادشاہ کے پاس یہ آ جاتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ ملکہ جو ہے وہ بھی مر گئی ہے. اب اس کی یعنی کہ خبر جب وہ سنتا ہے تو وہ بہت زیادہ جو ہے وہ نادم ہوتا ہے, شرمندہ ہوتا ہے, پچھتاوا اسے ہوتا ہے. اور وہ جو ہے بادشاہ اعلان کر دیتا ہے کہ وہ باقی زندگی جو ہے بیٹی اور بیوی کے نقصان یعنی جو اس نے اٹھایا ہے تو اس کی پاداش میں یعنی گزارے گا. انیگنس جو پالینا کا شوہر ہوتا ہے بچی کو بوہے میں کہ ساحل پہ چھوڑنے چلا جاتا ہے اور اس کا نام پرڈیٹا رکھتا ہے کیونکہ ہرمائن اس کے خواب میں آتی ہے جو کوئین ہوتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ اس کا نام جو ہے پرڈیٹا رکھو. پھر وہ بچی کے ساتھ ایک بنڈل رکھتا ہے جس میں کچھ سونا اور سکے وغیرہ رکھ دیتا ہے جو اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ بچی شاہی خاندان سے ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ وہاں پہ ایک طوفان نمودار ہو جاتا ہے اور ان کا جہاز تباہ ہو جاتا ہے اور دونوں سمندر میں بہتے ہیں. تو بچی خوش قسمتی سے بچ جاتی ہے جبکہ انیگنس جو ہوتا ہے وہ ان لہروں کی نظر ہو جاتا ہے. اور اب وہ ایک گڈھیریے کے ہاتھ جو ہے اس کے بیٹے کے پاس جو ہے پہنچ جاتی ہے بچی جسے کلون کہا جاتا ہے. 16 سال کا عرصہ گزر جاتا ہے. کیملو جو ہے اب پولی ایگزنس کا خدمتگار ہوتا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ اب اس کو دوسرے بادشاہ کو جو ہے وہ چھوڑ کے آ جاتا ہے لیونٹس کو. اور اسے جو ہے یعنی کہ اب یہاں پہ 16 ایئرز جو ہے وہ گزر جاتے ہیں. کیملو جو ہے پولی ایگزنس کی خدمت میں لگا رہتا ہے اور بادشاہ سے کئی دفعہ وہ ریکویسٹ کرتا ہے کہ اسے واپس سسیلیا بھیج دے, لیکن پولی ایگزنس جو ہے وہ اسے واپس بھیجنے سے انکار کرتا ہے اور اسے ریکویسٹ کرتا ہے کہ اس کا بیٹا جو ہے شہزادہ فلورزل وہ ایک گڈیریے کی لڑکی سے جو ہے وہ یا شیفرڈ کی لڑکی سے عشق کرنے لگ گیا. اور وہ کیملو سے درخواست کرتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ یعنی بہروپ میں چلے یا اپنا بھیس بدل کے چلے اور پتہ کرائے کہ یعنی کہ ان کے یعنی اس کا بیٹا کہاں ہے اور کیا کر رہا ہے وہاں پہ. اور دونوں جو ہے وہ بھیس بدل کے چلے جاتے ہیں اور گڈیریا ان کی بڑی خدمت کرتا ہے وہ جو شیفرڈ ہوتا ہے. اور شہزادہ فلورزل اور پرڈیٹا جو ہے وہ پیار و محبت میں مگن ہوتے ہیں وہاں پہ. اب وہاں پہ وہ کھانا جو شیفرڈ دیتا ہے ان کو وہ پرڈیٹا کے لیے بھی چھوڑ جاتا ہے. پرڈیٹا کے لیے جو سونا جو ہے وہ چھوڑا گیا تھا نیکنس کی طرف سے جو اور وہ اس یعنی شیفرڈ کو بہت زیادہ امیر کر دیتا ہے. تو وہاں ایک اور شخص بھی ہوتا ہے جسے آٹولائٹس کہتے ہیں, آٹولائکس, اور وہ گھر گھر جا کے چیزیں بیچتا ہے. تو وہ جو ہے وہ نوجوان شیفرڈ کی جیب میں بھی ہاتھ ڈال لیتا ہے اور اس طرح کہ کئی اور بھی بھیس بھی اس کے ہوتے ہیں. وہ گانے بھی گاتا ہے اور مہمانوں کو محفوظ بھی کرتا ہے. اب پولی ایگزنز اور کیملو جو ہیں وہ فلازل کو وہاں پہ دیکھتے ہیں جو کہ ایک شیفرڈ کی بھیس میں ہوتا ہے اور جس کا نام ڈوریکلز ہوتا ہے اور پرڈیٹا سے رومانس کر رہا ہوتا ہے. اور پولی ایگزنز اچانک اپنا بیس ہٹا کے غصہ کرتا ہے اور بوڑھے شیفرڈ اور پرڈیٹا کو قتل کرنے کی دھمکیاں دیتا ہے اور اپنے بیٹے کو بھی خبردار کرتا ہے کہ وہ کبھی بھی شیفرڈ کی بیٹی سے نہ ملے. جبکہ پھر کیا ہوتا ہے کہ کیملو ان کی مدد کرتا ہے پرڈیٹا اور فلازل کی اور انہیں سسیلیا کی طرف بحری جہاز پہ سوار کر دیتا ہے. اور آٹولائکس کے جو کپڑے ہوتے ہیں وہ انہیں دے دیتا ہے تاکہ وہ بھیس بدل سکیں. اور اس سمندری سفر کے دوران جو ہے بوڑھا شیفرڈ اور اس کا بیٹا انہیں دوبارہ بھی ملتے ہیں جنہیں آٹولائکس نے بھیجا ہوتا ہے. سسیلیا میں لیونٹس ابھی تک ماتم ہی کر رہا ہوتا ہے. اور اب کلامینز اور ڈائیون جو ہے وہ اس کو لیونٹس کو تجویز دیتے ہیں کہ وہ یہ ماتم وغیرہ بند کرے اور اپنے وارث کا سوچے, یعنی اسے بادشاہ کو آگے وارث چاہیے. اور پالینا جو ہے وہ اس بادشاہ کو قائل کرتی ہے کہ وہ تب تک ماتم جاری رکھے جب تک کہ اس کے لیے وہ کوئی نئی بیوی تلاش نہیں کر لیتی. اور اسی دوران پھر فلورزل اور پرڈیٹا بھی وہاں پر پہنچ جاتے ہیں, بادشاہ سے ملتے ہیں اور فلورزل اسے بتاتا ہے کہ وہ اپنے باپ کی طرف سے کسی ڈپلومیٹک مشن پہ آیا ہے. لیکن بعد میں بادشاہ کو ساری کہانی کا پیار محبت کا پتہ چل جاتا ہے. اور جبکہ جو ہے وہ کیملو اور پولی ایگزنز بھی خود سسیلیا پہنچ جاتے ہیں اور دربار میں بھی یہ خبریں جو ہے وہ پھیل جاتی ہیں کہ کس طرح دونوں بادشاہوں اور شہزادوں میں ہم آہنگی اور محبت پائی جاتی ہے اور کس طرح سے بوڑھا جو شیفرڈ ہے نے پرڈیٹا کی پرورش کی, کیسے نگنس کیسے مر گیا تھا طوفان میں, اور کیسے لیونٹس اپنی بیٹی اور یعنی بیٹی سے دوبارہ مل کر خوش ہوا اور کیسے لیونٹس پولی ایگزن سے معافی کا طلبگار ہوا.
اب بوڑھا اور نوجوان شیفرڈ کو دربار میں رکھ لیتا ہے وہ، اور آٹو لائکس سے ملتے ہیں جو ان سے معافی کا طلبگار ہوتا ہے، یعنی اس نے ان کی چوری کی ہوتی ہے۔ لیونٹس پولیاگزنس کو یعنی کیملو، فلورزل اور پرڈیٹا اور پالینا گھر جاتے ہیں جہاں ابھی ہرموئن کا مجسمہ بنایا گیا ہوتا ہے، وہ انہیں مجسمہ دکھانے کے لیے لے جاتا ہے۔ اپنی بیوی کی نظر لیونٹس کو پریشان کر دیتی ہے، لیکن پھر ہر کوئی حیرت کدہ بن جاتا ہے کیونکہ مجسمہ زندگی کی طرف لوٹ رہا ہوتا ہے۔ یہ ہرمائن ہوتی ہے جو زندگی کی طرف پلٹ رہی ہوتی ہے۔ جب ڈرامہ ختم ہوتا ہے تو پالینا اور کیملو شادی کے بندھن میں بندھ جاتے ہیں، اور تمام لوگ جو ہے اس معجزے کی خوشی مناتے ہیں، یعنی اس کی جو وائف ہوتی ہے ہرمائن جو ہوتی ہے، وہ بھی دوبارہ جو ہے وہ زندہ ہو جاتی ہے، اس کا مجسمہ جو ہے وہ دوبارہ انسانی شکل میں واپس آ جاتا ہے، اور یہاں پہ ہی اس جو سٹوری ہے اس کا اینڈ ہو جاتا ہے۔